अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे ख़वातीन और बच्चों के हवाले से जो उनके ऊपर जिनसी ज़्यादती के वाक़यात और तशद्दुद और फिर उसके बाद जो वीडियोज़ बनाने के वाक़यात में आए रोज़ इजाफ़ा होता चला जा रहा है और यकीनी तौर पे ये वालिदैन के लिए, मुआशरे के लिए काफ़ी ज़्यादा एक तशवीशनाक अमल है। अरेस्ट भी होती हैं, फिर हम देखते हैं केसेस भी चलते हैं, लेकिन हम ये सोचते हैं कि जैसे ज़ैनब का केस हुआ, उसके बाद हमने सोचा कि शायद मुआशरे के अंदर कोई बेहतरी आ जाएगी। फिर मोटरवे के ऊपर हमने एक केस देखा था, उसके बाद भी हमने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर कानून साजी भी की गई। इवन ज़ैनब अलर्ट कानून जो है वो भी सामने आया था। अभी हाल ही में कोयटा के अंदर हमने देखा है कि एक वालिदा ने जाके कायदाबाद पुलिस स्टेशन के अंदर FIR दर्ज करवाई और उन्होंने अपनी 2 साहबजादियाँ जो हैं बेटियों की यानी गायब होने का उसके अंदर तस्करा किया और फिर उन्होंने बताया, कुछ लोगों का आइडेंटिफाई किया कि ये वो लोग हैं जिन्होंने उनके साथ ज़्यादती करते रहे, फिर उनकी वीडियोस बनाई, फिर उनको ब्लैकमेल करते रहे। बट इनिशियली उनको नौकरी के लिए यानी जॉब के लिए उनको बुलाया गया था कि हम आपको जॉब प्रोवाइड करेंगे। इसमें हमने देखा है कि एक और अरेस्ट भी किया गया है पुलिस की जानिब से। ताहम वो जो मिसिंग दोनों बेटियां हैं उस माँ की, उनके बारे में अभी तक कोई मालूमात नहीं आई। गो के चीफ मिनिस्टर ने भी इस हवाले से स्टेटमेंट दी कि लास्ट टाइम उनके हवाले से जो मालूमात मिली है वो अफ़गानिस्तान के अंदर थी और अफ़गानिस्तान की अथॉरिटीज़ के साथ भी हम इन कांटेक्ट हैं। नाउ द इशू इज़ कि एक तो ये इस तरह के जो वाक़यात हैं उनको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। नेचुरली इन्फोर्समेंट के ज़रिए लॉज का इस्तेमाल हो, अदालतों के अंदर जो केसेस चलते हैं पनिशमेंट हो, तो एक तो ये तरीका है। और दूसरा मुआशरे के अंदर जो इस किस्म के वाक़यात हैं उनको मुआशरा किस तरह से रोक सकता है, इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं ईमान मज़ारी साहब, आप वकील हैं और एक्टिविस्ट हैं ह्यूमन राइट्स की। बहुत शुक्रिया जी आपका, आपने हमें टाइम दिया। फरहाना अवैस साहब हैं, एंकर पर्सन हैं, प्रोड्यूसर हैं, ब्रॉडकास्टर हैं। बहुत शुक्रिया फरहाना साहबा आपका, आपने हमें टाइम दिया। और सफ़ीना खान साहब है हमारे साथ, तजियाकार। तीनों मानों को खुश आमदीद कहते हैं। ईमान मज़ारी साहब, बात का आगाज़ आपसे करते हैं। काइंडली बताइएगा कि अरेस्ट हो चुकी हैं इस मामले के अंदर, डू यू थिंक कि जो हमारा प्रोसेस है इन्वेस्टिगेशन का या अदालतों के अंदर जो कार्रवाई होती है वो अगर तेज़ हो, स्पीडी हो और ऐसे लोगों को, क्रिमिनल्स को टाइमली सज़ाएं मिल जाएं, तो फिर ऐसे वाक़यात के ऊपर काबू पाना जो है वो ज़्यादा आसान हो जाएगा? जी, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर स्पीडी ट्रायल हो तो वो विक्टिम्स के लिए एक्सेस टू जस्टिस ज़्यादा आसान हो जाता है। लेकिन स्पीडीनेस के अलावा भी बहुत से मसाइल होते हैं जब ख़वातीन को अदालतों में पेश होना होता है, अपने बयान देने होते हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन उनकी होती है। और मेजर इशू इधर भी आता है कि जिस तरह का माहौल कोर्ट एनवायरनमेंट में होता है, जिस तरह के सवालात जजेस इजाज़त देते हैं पूछने के ख़वातीन से, तो इधर भी इश्यूज हैं। अगर हम इससे थोड़ा पीछे हटें तो हम ये भी देखते हैं कि जब आप पहले स्टेज पर पुलिस के पास जाते हैं FIR दर्ज करने के लिए, उस स्टेज पर भी मसाइल होते हैं कि पुलिस आपसे कोई 100 सवाल पूछते हैं, ऑफेंस से हट के पूछते हैं आपसे कि आप इस वक्त क्यों निकली हुई थी, आपने क्या पहना हुआ था, आपका क्या ताल्लुक था इस शख्स से। तो इस तरह की भी मसाइल हैं इन्वेस्टिगेशन पुलिस स्टेज पर और फिर अदालत में भी। बिल्कुल सही है फरहाना। वैसे पुलिस के हवाले से हम देखते हैं कि FIR भी दर्ज हो गई है। ये कोयटा का जो मामला हुआ है जिसके ऊपर चीफ मिनिस्टर ने भी फिर हमने देखा कि उन्होंने स्टेटमेंट दी। बट ये बात जो ईमान साहबा ने कही है ये बिल्कुल दुरुस्त है कि लोग वैसे भी पुलिस जाते, ये तो वो केसेस हैं जो रिपोर्टेड केसेस हैं। अब हंड्रेड्स ऐसे होंगे जो वाकयात जिनको लोग डर की वजह से, अपने शर्म हया की वजह से, मुआशरे की वजह से, फैमिली की वजह से वो रिपोर्ट ही नहीं करते उनको। तो ये जो मामला है, हम हमेशा ये कहते हैं जी कि पुलिस जो है वो रिफॉर्म्स उसके अंदर आ रही हैं, वहाँ पे ख़वातीन के पुलिस स्टेशन हैं, वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन के लिए ख़वातीन बैठी होंगी, बट ऐसा होता नहीं है। सो डू यू थिंक कि ये जो मामला हुआ है कोयटा वाला, इसके अंदर भी कोई हमें मतलब आखिर पे जाके मामला जो है वो बिल्कुल घटाई में पड़ जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बिल्कुल आपने सही कहा, क्योंकि जितने भी वाक़यात आपने शुरू में बयान किए कि ज़ैनब केस से लेकर अब तक जितने तसलसल के साथ वाक़यात हो रहे हैं ख़वातीन और बच्चों के साथ, और कहीं पर भी कोई ऐसा नहीं लगता कि कोई कमी आ रही है इसमें, बल्कि दिन ब दिन ये बढ़ते चले जा रहे हैं।
पुलिस का जहां तक किरदार है, मैं समझती हूँ कि जैसा कि इस केस के हवाले से बहुत शुरू में भी कहा गया कि 2 साल पहले भी इन लड़कों के बारे में जिनको गिरफ्तार किया हुआ है पुलिस ने, रिपोर्ट्स आई थी इनके बारे में, लेकिन फिर कुछ आपस में सुलह सफाई की बात भी हुई कि ये चीजें खत्म कर दी गई, लेकिन फिर कुछ और लड़कियों ने भी आकर रिपोर्ट किया। तो पुलिस का बहरहाल ये किरदार है कि जब इतनी ज्यादा रिपोर्ट्स किसी के हवाले से आ रही हो तो उसको प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करें, बाद में जाकर भी उसको चेक करें, क्योंकि बहुत दफा ये होता है कि डरा धमका कर भी सुलह सफाई के मामला जो हैं वो पैदा किए जाते हैं कि अगर सुलह सफाई नहीं होगी तो तुम्हें मार दिया जाएगा। तो पुलिस का किरदार इंतहाई अहम है, लेकिन मैं समझती हूँ कि हर केस की तरह इस केस में भी पुलिस का किरदार उतना स्ट्रांग नहीं है जितना कि होना चाहिए था। आप जितने भी केसेस उठा के देख लें, जब तक सोशल मीडिया प्रेशर नहीं डालता, जब तक सिविल सोसाइटी बाहर निकलकर शोर नहीं मचाती, पुलिस अपना काम क्यों पूरा नहीं करती। अब इस वक्त जो केस हुआ है कोयटा में, न सिर्फ बलूचिस्तान में बल्कि पूरे पाकिस्तान की खवातीन अपने आप को गैर महफूज तस्वर कर रही हैं। अब इस दौर में जबकि महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि खवातीन का घर से बाहर निकलकर काम करना, मर्दों के शाना बशाना चलना मजबूरी हो गई है, मजबूरी है। क्या और मजबूरी हो चुकी है, तो क्या खवातीन अब घर से निकलना छोड़ दें और फिर क्या करें ऐसा कि वो अपने आप को सिक्योर फील कर सकें। तो पुलिस को मैं समझती हूँ कि जो कुछ वो कर रही है इससे ज्यादा किरदार निभाने की जरूरत है। ठीक है सफीना साहबा, आप क्या कहेंगी अब तक की जो कार्रवाई हुई है, इफ यू हैव बीन फॉलोइंग दिस स्टोरी, डू यू थिंक कि जिस तरह से एक माँ जो है जाके और उसकी एक वो बताते हैं कि 16 साल उम्र है एक बच्ची की, दूसरी की जो है 19 साल उम्र है, और पिछले 2 सालों से उनके साथ ये सारा, यानी वो एक साइकोलॉजिकल जिस ट्रॉमा से वो गुजरे हैं, वो पेरेंट्स और वो खुद बच्चियां जो हैं, और अब उनका बिल्कुल मालूमात भी नहीं है कि वेयर दे हैव बीन ट्रांसपोर्टेड, कहाँ पे हैं, किस हालत में हैं। तो डू यू थिंक कि इसमें गवर्नमेंट की जो एजेंसीज हैं, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज जो हैं, उनको जैसे उन्होंने कहा जी कि FIA की साइबर विंग को हम एक्टिवेट कर रहे हैं, उनसे भी हम मदद ले रहे हैं, बट उसके बाद अभी कितने दिन गुजर चुके हैं, उस हवाले से कोई नई इन्वेस्टिगेशन की मालूमात जो है वो शेयर नहीं की जा रही है। क्या कहेंगी आप? थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैंने इस केस को जितना फॉलो किया है उसमें मैंने यही देखा है कि पुलिस की लास्ट स्टेटमेंट यही है कि जो उनकी मदर थी जिन्होंने ये FIR लॉन्च की थी वो खुद भी मिसिंग हैं और बच्चियों के बारे में कहा जा रहा है कि दे आर इन अफगानिस्तान। सो अगर हमारी एजेंसी जिन्होंने पाकिस्तान की जमीन के ऊपर ये इंसिडेंट होता है और वो पाकिस्तानी इदारे कहते हैं कि वो ना मां मिल रही है ना ही वो बच्चियां अवेलेबल है, बिकॉज उनकी जो लास्ट लोकेशन थी वो अफगानिस्तान में आ रही है। मुझे लगता है कि ये ज्यादा पुलिस जैसे पहले भी इन्होंने बोला कि वो हमारे सिस्टम की खराबी मुझे नजर आती है। एक तो जो हमारे सिस्टम के ऊपर एक कॉन्फिडेंस है लोगों का वो नहीं है, और उसके बाद ताकतवर हल्के जिन्होंने ये सारा कुछ किया उनका इन्फ्लुएंस डेफिनेटली बीच में इन्वॉल्व नजर आता है। तभी ऐसे कैसे हो सकता है कि एक माँ ने अपनी एक हिम्मत इकट्ठी की और वो सामने आई और उसने पुलिस के पास गई और उसने अपनी शिकायत लगाई और उसके बाद ऑल ऑफ अ सडन वो सबके सब गायब हो जाते हैं और अफगानिस्तान चले जाते हैं। आप अफगानिस्तान में ले जाने वाले कौन थे? अगर वो इतनी माँ बेटियां इतनी ताकतवर इतनी इन्फ्लुएंशियल होती तो वो पहले ही छुप जाती इन लोगों के हाथों। तो मुझे लगता है कि कहीं लूपहोल्स हैं जो हमारे अदारे इसमें, मुझे आई एम सॉरी टू से कहना पड़ रहा है कि ताकतवर इन्फ्लुएंस जब होता है तो इदारे भी उनके सामने बैंड हो जाते हैं। मुझे ये एक बात साथ में ऐड करना ज्यादा जरूरी है कि हमारे पाकिस्तान में बच्चियों को उनके पेरेंट्स को अवेयरनेस देने की ज्यादा जरूरत है कि अगर कभी भी उनके साथ कुछ भी होता है तो उनके अंदर माँ बाप इतना कॉन्फिडेंस पैदा करें अपनी बच्चियों के अंदर, बच्चों के अंदर भी, कि अगर उनके साथ कुछ भी होता है वो सबसे पहले अपने पेरेंट्स को अप्रोच करें। और पेरेंट्स के अंदर भी इतना सब्र तहम्मुल होना चाहिए कि अगर बच्चे को गलती हो गई है तो वो उसके साथ खड़े हों ताकि वो मजीद ब्लैकमेल होने से बच जाए। ये इनिशियल स्टेप्स है। मुझे लगता है हमारी सोसाइटी को एक मैसिव अवेयरनेस की जरूरत है जिसमें प्राइमरी स्कूल से हायर एजुकेशन से बेसिक एजुकेशन में ये अवेयरनेस पैदा करना शुरू करें हमारे एजुकेशन सिस्टम में, क्योंकि आगे चल के बच्चियां और बच्चे समटाइम एजुकेशन कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं, पर जब उनके पास बेसिक इंफॉर्मेशन जब होगी उनको पता होगा कि हमें कहां से कैसे कोई ब्लैकमेल कर सकता है, कोई हैरास कर सकता है, अगर ये उनके दिमाग में छोटी एज में ही ये पायला होंगी चीजें तो अपने आप को मोर सेफ एंड सिक्योर बना सकेंगे। इंसिडेंट कहीं पे भी हो सकते हैं, हम रोक नहीं सकते, पर एटलीस्ट बच्चियों को और बच्चों को ये बेसिक एजुकेशन मिल जाएगी कि अगर कोई हमें कर रहा है तो हमें अपने पेरेंट्स पे ट्रस्ट करना है, हमें उनको अप्रोच करना है, और माँ बाप को भी इतना कॉन्फिडेंस पैदा करें कि गलतियां बच्चे करते हैं, इंसान है ही गलतियों का पुतला। अगर उससे गलती हो गई किसी बच्चे से बच्ची से तो आपने उसके साथ खड़े होना है।
उसको स्नब नहीं करना, उसको डराना नहीं है, उसको स्टिग्मा नहीं बनाना कि तुम्हारे साथ ये ताकि वो खौफ से और डर से ये ना हो कि फिर जी। इंफॉर्मेशन ही शेयर ना कर सके एंड देन Exactly. यू नो शी इज बीइंग ब्लैकमेल्ड बाय ऑल दोस क्रिमिनल्स Exactly. जो कि मुआशरे के Exactly. अंदर एक जगह बार- जगह हमें जी। दिखाई देते हैं। एक इंसिडेंट को छुपाने के लिए वो बच्ची फिर बार बार ब्लैकमेल होती है, वो बच्चा बार बार ब्लैकमेल होगा, तो वो सपोर्ट चाहिए हमें हमारे फैमिली सिस्टम के अंदर। बिल्कुल सही है। नाज़रीन, यहाँ पे एक शॉर्ट क्विकली ब्रेक लेते हैं, वापस आके थोड़ा वीडियोस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि हमारे यहाँ ज़ाहिर है टेक्नोलॉजी का दौर है, पूरी दुनिया कनेक्टेड है उस टेक्नोलॉजी से, बट उसका जो मिसयूज़ है उसको किस तरह से, मतलब हम उसको रोक तो नहीं सकते लेकिन हम एजुकेट कैसे कर सकते हैं, स्पेशली द यंग जनरेशन। ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। वेलकम बैक। ईमान साहब, मैं ये चाहूँगा कि ये जिस तरह से वीडियोस वगैरह जो है वो सामने वो कहा यह जा रहा है कि जहाँ से उस शख्स को अरेस्ट किया गया वहाँ से लैपटॉप, फिर कुछ मोबाइल्स, कुछ बाकी कुछ चीज़ें भी उससे रिकवर की गई हैं। सो इट मीन्स के इट्स नॉट अबाउट 2 or 3 गर्ल्स, यू नो, इट मे बी अ ह्यूज गैंग विच इज़ वर्किंग बिहाइंड दिस। तो ये जो ख़ासकर ये जो टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है आजकल, ख़ास जो छोटे बच्चे हैं, मतलब जो टीन एजर्स होते हैं, उसके अंदर फिर काफ़ी ज़्यादा मसाइल हमें दिखाई देते हैं। लोग उनको अप्रोच करते हैं, उनके साथ कांटेक्ट करते हैं थ्रू मोबाइल, थ्रू इंटरनेट, फिर उन तक वो पहुंच भी जाते हैं। तो इसको किस तरह से हम चैनलाइज कर सकते हैं, बेहतर तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा सकता है? इसमें 2 बातें मैं कहना चाहूँगी। सबसे पहले कि अभी बात हुई कि अगर हम अपनी फैमिलीज़ में एक ओपननेस लाएं, एक ट्रस्ट लाएं माँ बाप और बच्चों के बीच में, तो बहुत से इश्यूज़ उधर ही ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि एक ओपन चैनल ऑफ डायलॉग होगा। दूसरी बात मैं कहना चाहती हूँ कि हम बाज़ औक़ात ये देखते हैं जहाँ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा होता है, मसलन अगर ख़वातीन की वीडियोस बनाई जा रही होती हैं या उनका कोई प्राइवेट डेटा, प्राइवेट तस्वीरें या वीडियोस लीक होती हैं, तो अमूमन वो FIA के पास जाती हैं। अब FIA के पास जब वो जाती है, हमने रिसेंटली एक केस देखा था, आई बिलीव कराची में, जहाँ एक मोहतरमा गई थी FIA के पास इसी किस्म के केस में, और FIA ने उधर उनके एविडेंस को घुमा दिया, उनके एविडेंस के साथ टैम्पर किया। तो ये भी हम देखते हैं कि जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उसकी प्रायोरिटी जो है वो शायद कुछ और है। हम देखते हैं वो सहाफ़ियों को नोटिस भेज देते हैं, कभी किसी डिसिडेंट को नोटिस भेज देते हैं, लेकिन जो असल केसेस होते हैं उधर उनकी प्रायोरिटी है नहीं। तो अगर वो अपनी प्रायोरिटीज़ भी स्ट्रेटन आउट कर दें तो उधर भी ये मसला ख़त्म हो जाएगा। ठीक हो गया। फरहाना वैस साहब, मुझे काइंडली ये बता दें कि किस तरह से ये जो नई टेक्नोलॉजी है इसका इस्तेमाल जो है वो कैसे बेहतर तरीके से किया जा सकता है, खासकर ये जो टीन एजर्स बच्चे होते हैं उनके लिए? मैं समझती हूँ ये एक ट्रायंगल है कि जिसमें पेरेंट्स को और टीचर्स को बच्चों को बताना होता है मिल के, और इसमें एक ख़ास आप एक एज ग्रुप जो है वो तयन कर लें उसका कि कौन सी क्लास लेवल पे पहुंचकर बच्चों को मोबाइल देना है या वो इंटरनेट की सहूलत इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पेरेंट्स और टीचर्स मिलके इस चीज़ को तय कर लेते हैं कि बच्चों को उस वक्त ये तमाम सहूलतें दी जाएं जिस वक्त वो उसको अंडरस्टैंड करने के काबिल हों कि इस पे क्या अच्छा और क्या बुरा है, तो मैं समझती हूँ कि ज़्यादा आसान हो जाएगा बच्चों के लिए। लेकिन इसके साथ साथ हमें वो ट्रस्ट लेवल जो हमने पहले भी बात की उसको मेंटेन करना है कि बच्चों की हर चीज़ पर पेरेंट्स और टीचर्स मिलकर नज़र रखें, क्योंकि ये दोनों ग्रोहों की जिम्मेदारी है, क्योंकि बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं, हमारा सब कुछ उनसे ही वाबस्ता है, इस वतन का और हम सब का। तो हमें बहुत ज़्यादा सीरियसली इस मैटर को लेना होगा। अब जैसे वो वालदा फरमा रही हैं जी कि 2 साल से अगर उनको ब्लैकमेल किया जा रहा है, तो इट मीन्स कि अभी अगर उनकी 16 और 19 साल उम्र है तो फिर उस वक्त उनकी उम्र कितनी होगी? 14 साल 17 साल उम्र होगी। सो दे आर वेरी यंग, दे आई मीन उनका कुछ एजुकेशन भी, करियर भी इतना हाई लेवल नहीं होगा कि जहाँ पे जाके दे विल बी लुकिंग फॉर अ जॉब, यू नो, मे बी कि उन्होंने मैट्रिक किया होगा, FSC लेवल की बच्चियां होंगी ये जी। और फिर ये कि अगर कोई मजबूरी है और जॉब के लिए कोई बच्चियां जाती हैं तो मैं समझती हूँ कि किसी बड़े का साथ जाना बेहद जरूरी है। अगर वालिद नहीं है या कहीं दूसरे शहर में है, कोई मसला है, तो वालदा को साथ जाना चाहिए। और फिर उसमें इस चीज़ में पाबंदी होनी चाहिए कि बच्चियां जो हैं वो किसी बड़े के साथ जाएं। जॉब एक मजबूरी ज़रूर है, लेकिन इस तरह से वो ब्लैकमेल होती रहें और फिर
ایک خاص سرٹن ٹائم کے بعد جب تمام چیزیں ان کی آگے جا چکی ہوں اور پھر وہ اپنے گھر والوں کو بتائیں تو یقیناً بہت دیر ہو جاتی ہے. بچیوں کے لیے بہت نقصان دہ ہے, سوسائٹی کے لیے بہت نقصان دہ ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں اس کے باوجود پھر بھی میں کہوں گی کہ بہت زیادہ ضرورت ہے کہ پیرنٹس اور ٹیچرز مل کے بچوں کو فوکس کریں ان کی چیزوں کے بارے میں, ان کے تمام معاملات کے بارے میں. اور تربیت کا ایک فقدان ہمیں بہت زیادہ سوسائٹی میں نظر آ رہا ہے گزشتہ چند سالوں سے. نہ تو والدین بھرپور توجہ دے پا رہے ہیں بچوں کو اچھائی اور برائی سکھانے میں, نہ ہی ٹیچرز اس طرح سے توجہ دے پا رہے ہیں. ہر شخص جو ہے وہ بہت جلدی میں ہے اور بہت تھوڑے وقت میں زیادہ سے زیادہ سکھا دینا چاہتا ہے. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اب ہم جس دور سے گزر رہے ہیں گزشتہ 5 سالوں میں جس طرح تواتر کے ساتھ کیسز آ رہے ہیں اور پھر یہ کہ وہ ٹرسٹ لیول جو ہے وہ خراب ہوتا چلا جا رہا ہے پیرنٹس کا, ٹیچرز کا, پولیس کا, ان اداروں کا جن پہ ہم بھروسہ کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ ہمیں سپورٹ نہیں کرتے. پولیس کے حوالے سے, سائبر کرائم کے حوالے سے آپ دیکھ لیں ایسی ایسی باتیں آتی ہیں. ابھی گزشتہ دنوں گلشن میں کراچی میں ایک کیس ہوا جس میں ایک بچی جس کی والدہ کا انتقال ہو گیا تھا اور وہ اکیلی رہ رہی تھی. جب وہ پولیس کے پاس گئی کہ میرے علاقے کے لڑکے مجھے تنگ کر رہے ہیں تو پولیس نے اس کی رپورٹ درج نہیں کی اور کہا کہ ٹھیک ہے بعد میں دیکھیں گے. تو اگر اس طرح کا بیہیویئر پولیس کا ہوگا تو آپ بتائیے کہ وہ کون سا ادارہ ہے یا وہ کون سی جگہ ہے جہاں جا کر کوئی بھی شخص جو ہے وہ کمپلین کرے اور اس کو سن لیا جائے. تو ہمیں بہت زیادہ ریفارمز کی ضرورت ہے اور اس کے علاوہ قانون میں جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ ایسے معاملات کو انجام تک پہنچایا جائے. آپ دیکھیے نور مقدم کا کیس ابھی تک کسی انجام کو نہیں پہنچا. اس کے علاوہ کتنے کیسز ہیں جو فیصل آباد میں ہوا, جو حیدرآباد میں ہوا, جو ایک صاحب نے حیدرآباد میں 4 بچوں کی ماں کو اپنی بیوی کو قتل کر دیا. اس کے بعد شروع میں ایک دم سے شور مچتا ہے کہ گرفتاری ہو گئی اور ایسا ہو گیا اور ویسا ہو گیا, لیکن اس کا انجام کیا ہوا؟ جب تک آپ کسی کو سزا نہیں دیں گے تب تک وہ خوف پیدا نہیں ہوگا ان لوگوں میں جو برائی کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو جب خوف پیدا آپ کریں گے تو برائی ختم ہوگی نا. جب آپ جلد از جلد ان کیسز کو نپٹائیں گے تو برائی ختم ہوگی. بہت زیادہ ضرورت ہے کہ قانون موجود ہے اس کو انفورس کرایا جائے, اس کو انفورسمنٹ کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے سفینہ صاحبہ. یہ جو سائبر ونگ کا جو کام ہے جس طرح سے فرحانہ صاحبہ نے بتایا اور ایمان صاحبہ نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا کہ جو ایکچوئل ایشوز ہوتے ہیں where this institution is supposed to be active and for which this has been created, اس کے اوپر آ کے جب تک وہ بات وہی ہے کہ جیسے پروگرام میں بھی کہا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا, سول سوسائٹی جب ایکٹیو ہو جاتی ہے تو پھر کیسز کے اوپر پرائم منسٹر بھی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, باقی لوگ بھی دیتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ ایکٹیویٹی ہوتی ہے. ادروائز بالکل کول ڈاؤن ہوتا ہے سارا کچھ. تو یہ جو سائبر ونگ ہے اس کا کام کیا ہے پھر؟ فرسٹ آف آل تو یہ جو ابھی انہوں نے بولا کہ جیسے بچوں کو فون کی لمٹ ہونی چاہیے. ہم جس سوسائٹی کے اندر موو آن کر رہے ہیں یہ بہت ریپڈلی چینج ہو رہی ہے. ہم بچوں کو کسی بھی چیز سے آئسولیٹ رکھ کے, آج کل تو بچوں کو آپ کو پتا اسٹریس اینزائٹی ہم لوگوں نے تو پہلے سنی نہیں تھی لیکن آج کل جنرلی بچوں کو اسٹریس اینزائٹی ہو جاتی ہے اگر ان کے پاس ان کی چیزیں نہ ہو. مجھے لگتا ہے کہ زیادہ پھر میں وہی اپنی بات ریپیٹ کروں گی, ہمیں بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ابھی جیسے سوسائٹی کے اندر ایسے کیسز سامنے آئیں گے تو یہ باقیوں کے لیے لیسن ہوں گے, باقی لوگ ابزرو کریں گے, لرن کریں گے. ہم لوگ جب تک کوئی مسٹیک دیکھتے نہیں اس سے لرن نہیں کرتے ہیں. تو یہ اچھی چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں. اور دوسری بات کی جو خواتین ایسی خرش کے ساتھ سامنے آتی ہیں یا مائیں خرش, اس کو سٹگما مت بنائیں. ہمارے ہوتا ہے کہ کوئی لڑکی اور بلی ہو رہی ہے اس کو واپس جواب دیتی ہے تو ہماری سوسائٹی کہتی ہے بہت بے شرم ہے, بہت بدتمیز عورت ہے یہ. مطلب ہم لوگوں نے سٹگما لگایا ہوا ہے کہ جو بلی کے خلاف جو غلط کرنے والے کو جواب دے گی وہ بری عورت ہے, وہ بری لڑکی ہے, اس کی طبیعت اچھی نہیں ہوئی. کیونکہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں یہ نہیں سکھایا کہ کوئی برا کر رہا ہو اس کو سہ جاؤ, اس کو خاموشی کے ساتھ سن کے سائڈ پہ ہو جاؤ. پہلی بات تو ہمیں یہ مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہوگا. اگر کوئی غلط کر رہا ہے اس کو دین سارٹ اٹ کرنا پڑے گا. یہ والا خرید جو ہے نا جب ایک کرے گی, میں کروں گی, میرے ساتھ دوسری کوئی میری بہن دیکھے گی, میری دوست دیکھے گی, اس کے اندر بھی ہمت پیدا ہوگی. ہمیں یہ سوسائٹی کے اندر پریویل کروانا ہے. دوسرا آپ نے بولا جو سائبر کرائم والا, سائبر کرائم وہی اگین ہمارے میں چاہتی ہوں, آئی وش کہ ہمارے پاکستان کے صرف ادارے مضبوط ہوں. مجھے باقی یہ ڈیموکریسی ہے نہیں ہے مجھے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. پاکستان کے اندر 4 چیزیں بیسک جو رول ہے ایک ہیومن بینگ ہونے کا ناطا, ایجوکیشن, ہیلتھ, جاب اینڈ سیکورٹی, جو ہمارے قانون ہے, یہ 4 چیزیں صحیح ہو جائے نا تو پاکستان. تو ڈو یو تھنک کہ اس گورنمنٹ کے آنے کے بعد چیزیں بہتر ہوئی ہیں, اداروں کے اندر کچھ تبدیلی آپ کو نظر آئی ہے؟ ابھی ہمارے سامنے ایک انسیڈنٹ کیس ہوا, پی ایم ایل این کی ثانیہ تھی, ان کے خلاف کسی نے سوشل میڈیا کے اوپر ان کی کوئی ایڈیٹڈ ویڈیوز بنا کے وائرل کی گئی تو اور اس کا مجرم پکڑا گیا.
تو اٹس گڈ, یہ تو گڈ سائن ہے کہ اس گورنمنٹ نے بلا امتیاز کہ چاہے وہ ان کی پارٹی کے لوگ ہوں گے یا کسی اور کی پارٹی کے لوگ ہوں گے, وی ڈونٹ نو, بٹ انہوں نے ان کو پکڑا. تو یہ اچھی چیز ہے, یہ کانفیڈنس آنا چاہیے, یہ چیزیں آگے سرکولیٹ ہونی چاہیے. میں نے تو اس چیز کو ایز اے گڈ سائن لیا کہ گورنمنٹ کسی کی ہے, اپوزیشن پارٹی کی کوئی خاتون ہے جس کے ساتھ یہ ہوا ہے, انہوں نے اس کے لیے انیشیٹو لیا اور انہوں نے اس کے لیے کام کیا, اس چیز کی ان کو داد ملنی چاہیے. یہ زیادتی ہوگی کہ کسی نے اگر اچھا کام کیا اور آپ اس کو اپریشیٹ نہیں کریں. جی ایمان مظاہری صاحب, وہ ڈو یو تھنک دیٹ دیر از اے چینج ان دا انسٹیٹیوشنس جب سے یہ گورنمنٹ, بیکاز دے کیم ود دس سلوگن کہ جی ہم نے تبدیلی لانی ہے اور ہم نے نیا پاکستان بنانا ہے, تو ڈو یو تھنک کہ یہ جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں which are functioning either under the federal government or the provincial governments, especially پنجاب, کے پی, اس کے اندر آپ کو کوئی تبدیلی دکھائی دیتی ہے؟ جی تبدیلی تو آئی ہے, لیکن اچھی تبدیلی بالکل نہیں آئی. اگر آپ دیکھیں کہ جب سے یہ حکومت 2018 میں آئی ہے, جمہوریت اس لیے ضروری ہوتی ہے کیونکہ جب ایسے لوگوں کو لایا جاتا ہے جنہیں انسٹیٹیوشنز کی عزت کرنی نہیں آتی یا انسٹیٹیوشنز کے اختیار کو سمجھتے نہیں, ان کے دائرے اختیار کو سمجھتے نہیں, تو ایک امبیلنس ہوتا ہے سوسائٹی میں, وسائل میں, پاور میں, اور وہ ہم دیکھ رہے ہیں اس حکومت کے دور میں بڑھتا جا رہا ہے. اور اس میں پرائم منسٹر صاحب کی بھی بہت ذمہ داری ہے. انہوں نے بہت غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹس دیے ہیں, بیان دیے ہیں, جہاں انہوں نے ایسے مردوں کی حوصلہ افزائی کی ہے جو عورتوں کا ریپ کرتے ہیں, جو بچوں کا ریپ کرتے ہیں. نہیں انہوں نے تو ہمیشہ اس کو کاؤنٹر کیا ہے. یہ کیسے آپ کہہ رہی ہیں؟ انہوں نے تو لاز بنائے ہیں, اس گورنمنٹ نے لاز بنائے ہیں, کتنے زیادہ نئے لاز انہوں نے میں لاز کی بات کر دیتی ہوں, میں بالکل لاز سے شروع کر دیتے ہیں ہم. جو وہ اینٹی ریپ بل پہلے آرڈیننس کی صورت میں لے کر آئے, پھر پارلیمان میں انہوں نے پلیس کیا, اگر آپ اس میں دیکھیں تو اس میں پروویژن دی گئی ہے ٹرائل کی 4 مہینے کی. جو ہمارا موجودہ قانون تھا اس سے پہلے وہ 3 مہینے کا ٹائم پیریڈ دے رہا تھا. نئے اینٹی ریپ ٹرائل یہ کنفیوژن ایک کریٹ کر دی ہے, اور اس میں بہت سے بیوروکریٹک ہرڈلز کریٹ کر دیے ہیں وکٹمس کے لیے, سروائیورس کے لیے. اینٹی ریپ کرائسس سیل کا جو مینڈیٹ ہے اسے کلیئر نہیں کیا, فورینزکس اور ڈی این اے کو کنفیوز کر دیا ہے. تو اگر آپ اس طرح کی لیجسلیشن لائیں گے, پہلے آپ آرڈیننس کے ذریعے انٹروڈیوس کرتے ہیں کیونکہ آپ پارلیمان کو کچھ سمجھتے اور مانتے ہی نہیں ہیں, اور پھر آپ اسے بل کے صورت میں پاس کروا دیتے ہیں پارلیمنٹ سے, تو اس طرح کی کنفیوژن وکٹمز اور سروائیورس کے لیے بہت بڑے مسائل پیدا کرتی ہے. دوسری بات جو آپ نے ابھی کہا کہ کس طرح, میں اس کا جواب دینا چاہوں گی کہ وزیر اعظم صاحب نے بہت بیان دیے ہیں. مثلاً انہوں نے کہا تھا کہ اگر خواتین اس طرح لباس پہنیں گی تو مرد روبوٹ نہیں ہے. تو مطلب اس طرح کے بیانات بہت خطرناک بیانات ہیں ایک معاشرے میں جہاں مردوں کو ویسے بھی ان کے شاید انہوں نے کسی دوسرے پرائے میں کہا ہوگا نا, انہوں نے یہ کہا ہوگا کہ مطلب ہم ویسٹرن جو وہ ہے لباس ہے وہ ظاہر ہے ہمارے معاشرے کے اندر نہیں چل سکتا, تو شاید اس پرائے میں انہوں نے بات کی ہوگی. اگر عورت ایک ویسٹرن لباس پہنے تو اس کا مطلب ہے آپ اس کا ریپ کریں. جی اب دیکھیں یہ آپ جو بات کر رہی ہیں اس میں دیکھیں میں بھی اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ خواتین کے لباس سے اس بات کا تعلق نہیں ہوتا کہ کوئی ایسا, اگر کوئی بال کھول کے لڑکی باہر جا رہی ہے تو گویا کسی کو دعوت دے رہی ہے, خدا نہ خواستہ. ہر فیملی سے الگ الگ بچیاں جو ہیں وہ تعلق رکھتی ہیں. کچھ ماڈرن فیملیز ہیں, کچھ مڈل کلاس میں ایسی بچیاں بھی ہیں جو دوپٹے کے بغیر نہیں نکلتی ہیں. تو یہ تو الگ الگ فیملی کی بات ہے, لیکن انہوں نے شاید اس پیرائے میں بات کی پی ایم صاحب نے کہ بچیوں کو چاہیے کہ اپنے طور پر خود اس طرح سے مضبوطی کے ساتھ نکلیں کہ ان کو پتا ہو کہ ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے. کیونکہ اگر ہم خود موو کرنا نہیں سمجھ پاتے کہ ہم نے موو کیسے کرنا ہے, لوگوں سے ملنا کیسے ہے, ڈیل کیسے کرنا ہے, تو کیسے ہم اپنی حفاظت کر سکتے ہیں. دوسری بات سفینہ صاحبہ نے یہ کی کہ ہمیں بچوں کو جو ہے ہم یہ نہیں کر سکتے کہ گیجٹس نہ دیں ان کو, بلکہ ہمیں ٹریننگ کی ضرورت ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل ٹریننگ کی ضرورت ہے, لیکن ہر چیز کو استعمال کرنے کی ایک عمر ہوتی ہے, ایک وقت ہوتا ہے. اگر میں 8 سال کے بچے کو گاڑی کے ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا دوں اور کہوں بیٹا تم جا کے ڈرائیو کرو, 4-5 ایکسیڈنٹ کر لو گے تو خود ہی سمجھ آ جائے گی, تو یہ کوئی جواب نہیں ہے اس بات کا. ہمیں بچوں کی تربیت کرنی ہے اپنے پیرنٹس نے اسٹرانگلی اور ٹیچرز نے, اور ان کو یہ بتانا ہے کہ ہر چیز کو استعمال کرنے کا ایک ٹائم ہوتا ہے. جب آپ اچھائی اور برائی میں فرق کرنا سمجھ جاتے ہو اور اس کے بعد پھر آپ ان چیزوں کو لے کے چلتے ہو جس کے اندر اچھائی اور برائی ایک ساتھ موجود ہے, تو پھر آپ نقصانات کم کرتے ہو, پھر آپ دوسروں کو بھی نقصان کم پہنچاتے ہو. میں سمجھتی ہوں کہ ٹائم آ گیا کہ ہمیں کلاس 1 اور کلاس 2 کے بچوں کو موبائل نہیں دینے چاہیے.
ہمیں ان سے موبائل لے لینے چاہیے. ہاں لیکن بس بعض دفعہ یہ ہوتا ہے نا کہ سوری ٹو آل دا مدرز، لیکن وہ کام میں لگی ہوتی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ بچے جو ہے نا وہ بزی رہیں کہیں نہ کہیں سے، اور جو ہے نا کوئی کارٹون وغیرہ دیکھ لیں، کوئی میوزک سن رہے. چلیں میں کوئکلی شارٹ بریک لے لوں، واپس سفینہ صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوں. ناظرین ایک اور بریک لیتے ہیں یہاں پہ، اور بریک کے بعد پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی سفینہ صاحبہ، یو وانٹڈ ٹو ایڈ سم تھنگ؟ Yes, I would love to add something. جیسے ایمان نے بولا کہ پی ایم نے ایک اسٹیٹمنٹ ایسی دی تھی. ابھی میری دوسری کولیگ نے ایک بات کہہ کے انہی بات کو نل اینڈ وائٹ کر دیا کہ کیسے ایک اسٹیٹمنٹ کو غلط بھی آپ پک کر سکتے ہیں. میں نے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ بچوں کو آپ روک نہیں سکتے، تو ڈیفینیٹلی جب میں یہ بات کہہ رہی ہوں تو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ 8 سال کے بچے کو گاڑی کے ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا سکتے ہیں. کوئی انسین مائنڈ رکھنے والا انسان ایسا کر سکتا ہے. ایسے ہی اگر عمران خان صاحب نے بھی کوئی ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، ہمارے بھی جس جگہ پہ بیٹھی ہوئی یہاں پہ بھی ہم نیکڈ ہو کے سوسائٹی میں موو آن نہیں کر سکتے. یہاں پہ بھی کوئی رولز ہے، یہاں پہ بھی پتہ ہے کہ نہیں، لیکن پرائم منسٹر کے لیول کے اوپر سفینہ صاحبہ، the prime minister is a responsible position, you know, he is not an ordinary person. His every statement will have a, you know, a meaning, and then it is the statement of the government. It is not a statement of an individual. He is not an ordinary person. He is the prime minister of a country. انہوں نے کلیریفائی بھی کیا اپنی اسٹیٹمنٹ کو بعد میں، کیونکہ اتنا سوسائٹی کا پریشر پڑا ان کے اوپر. میں صرف یہ کہنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ جب ہم کوئی ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو اس کے سننے والے کا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کس سینس میں لیتا ہے. ایسے سوسائٹی نے اس کو ایز اے نیگیٹو ہی لیا تھا. میں نے خود اس کے اوپر بہت زیادہ ریئیکٹ کیا تھا. جب ایک انسان نے اس کے آگے کلیریفائی کر دیا کہ میرا وہ مطلب نہیں تھا جو لیا گیا. اسی طرح سے میں نے کہا کہ بچوں کو ہر چیز سے آپ آئسولیٹ نہیں کر سکتے. اٹ ڈزنٹ مین کہ میں اپنے بچے کو گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پہ بٹھا دوں. میرا بیٹا 19 کا ہے، میں نے اس کو ابھی تک الاؤ نہیں کیا کہ وہ اس کو اتنی میرے دماغ کے اندر اس کے اندر اتنی سینس ہے کہ مجھے جا کے گاڑی پہ نہیں بیٹھ جانا unless میرے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہوگا. تو وہ کچھ چیزیں ہم لوگوں نے اپنے مائنڈ کے ساتھ بھی ابزرو کرنی ہوتی ہیں. سوسائٹی جب اتنی میچور ہو جاتی ہے تو پھر وہ میچورلی بہیو بھی کرتی ہے. ہماری پاکستانی سوسائٹی کے اندر یہ ہے کیونکہ اراؤنڈ دا ورلڈ چینجز اتنے زیادہ ہو رہے ہیں، ہماری سوسائٹی کہیں ان بٹوین ہینگ کر رہی ہے. وہ فاسٹ بھی جانا چاہ رہے ہیں اور وہ اپنا پیچھے کا جو بیگیج ہے، ہمارا کلچر ہمیں لے کے یہاں تک پہنچا ہے، وہ بھی نہیں چھوڑنا چاہتے. جب ہم دو چیزوں میں اسٹاکنگ ہو جاتے ہیں تو پرابلم وہاں پر ہوتی ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ ہم مادر پدر آزاد بن جائیں، ہم ننگے سڑکوں کے اوپر بھاگے. یہ بالکل کسی بھی سوسائٹی میں نہیں ہے کہ عورت اگر ایک ننگی نیکڈ ہو کر وہ انسین ہو گئی ہے، اس کا دماغی توازن خراب ہو گیا ہے، وہ سڑک پہ ننگی آ گئی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو نوچ لیں. یہ آپ کو ایز اے انسان ہوتے ہوئے اپنی لمٹس پتہ ہونی چاہیے کہ ایک انسان اگر ایسے غلط کر رہا ہے تو مجھے اپنے آپ کو روکنا ہے. یہ ہماری سوسائٹی، سب لوگوں نے مل کے سوسائٹی کو بلڈ کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی سارے رول اینڈ ریگولیشنز فالو کر رہی ہوں، وہ میں کو میں سیف اینڈ سیکیور ہوں. جب میں باہر پاپ ان آؤٹ ہوں گی تو وہ کیا ہوگا کہ دوسرے تو ڈفرنٹ ریئیکٹ کریں گے. اسی لیے میں نے کہا کہ ہمیں ہول سوسائٹی چینج ہونے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی ماؤں کو، اپنے آپ کو اور اپنے بھائیوں کو، اپنے والدین کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ سوسائٹی میں بچی کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہو جاتا ہے وہ اسٹگما نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. ایمان صاحبہ what has to be done؟ مطلب اس طرح کی اب جو سارے کیسز آ رہے ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس میں ہمیں پھر بہتری کس طرح لائی جا سکتی ہے؟ 3-4 چیزیں ہیں، میں مختصراً بات کروں گی. سب سے پہلے کہ جو آپ کا نیریٹو آتا ہے حکومت یا ریاست کی طرف سے، اس میں کورس کریکشن کی ضرورت ہے. دوسری بات ہے کہ جہاں آپ کی پولیس ہے، جو بھی آپ کے ادارے ہیں، ججز ہیں، کورٹس ہیں، ان سب کی سینسٹائزیشن ہونی چاہیے، جینڈر سینسٹائزیشن کہ کس طرح ان سچویشنز کے ساتھ ڈیل کرنا ہوتا ہے. تیسری بات کہ جو آپ کے قوانین ہیں موجودہ اور جو آپ کے ریگولیشنز اور رولس ہیں، ان کو آپ کو کنسسٹنٹ کرنا ہوگا، کیونکہ ابھی آپ کے لاز میں بہت زیادہ انکنسسٹنسیز اور کانٹرڈکشنز ہیں جو ایکسیس ٹو جسٹس میں بیریئرز کریٹ کرتی ہیں. اور چوتھی چیز میں کہنا چاہوں گی کہ ہم نے معاشرے کی سوچ بدلنی ہے، اور معاشرے کی سوچ صرف ریاستی بیانات یا ریاستی پالیسی سے نہیں بدلتے، وہ ہمارے گھروں کے اندر جب ہم اپنی بیٹیوں کو
وہی حقوق دیں گے, وہی عزت دیں گے جو ہم اپنے بیٹوں کو دیتے ہیں. جب ہم ان سے ایکسپیکٹیشنز وہی رکھیں گے, نہ کہ ہم ڈسکریمنیٹ کریں آن دا بیسس آف جینڈر. تو یہ 4 سولوشنز ہیں, اگر ہم ان پر کام کر لیں تو آئی تھنک ہم آگے بڑھنا شروع تو کر پولیس سکتے جو ہے ہیں. وہ ڈی پولیٹیسائز ہو گئی ہے؟ ڈو یو تھنک کہ چونکہ آپ خود بھی ایک وکیل ہیں, تو ڈو یو تھنک کہ دا پولیس ہیز بین چینجڈ اینڈ اٹ از ناؤ ڈی پولیٹیسائزڈ؟ مجھے لگتا ہے کہ پولیٹیسائزیشن سے زیادہ ایک ملٹرائزیشن ہے, کیونکہ ملٹری بہت زیادہ آپ کی پولیس میں انٹرفیئر کرتی ہے. سارے وسائل بھی ان کے پاس ہیں, اور ان کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں پولیس کی, چاہے وہ انویسٹیگیشن کی ہو چاہے کچھ اور ہو, اس میں بہت مداخلت ہوتی ہے آپ کی ایجنسیز کی. جی فرحانہ صاحبہ, ہاؤ وی کین موو اہیڈ؟ دیکھیے پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ قوانین موجود ہیں, تمام چیزیں جو ہیں ان کو اسی طرح سے لے کے چلا جا رہا ہے جیسے کہ بتا دی گئی ہیں, لیکن جب تک آپ جس نے ظلم کیا ہے اس کو سزا نہیں دیں گے تب تک سوسائٹی میں سیکیورٹی کا احساس نہیں جاگے گا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ سب سے پہلے جو ہے نا پولیس میں چاہے وہ ایک ونگ بنا دیں الگ سے, اور اس کی ایک بہت اسپیشل ٹریننگ کی جائے کہ خواتین کے یہ جو حوالے سے جب خواتین کیسز پولیس آئیں. اسٹیشنز وغیرہ انہوں نے بنائے ہوئے تھے, ڈو یو تھنک دیٹ کین جی جی, ہیلپ وہاں پہ جا کے خواتین بہت جو ہے زیادہ وہ ہیلپ کر سکتے ہیں. میں اسی پوائنٹ پہ آ رہی تھی کہ جی دیکھیں جب کسی بھی سوسائٹی میں کوئی جرم بہت بڑھ جاتا ہے تو اس کو فوری طور پر روکنے کے لیے بعض دفعہ قوانین میں ایڈیشن بھی کرنا پڑتا ہے, قوانین کو سختی سے امپلیمنٹ بھی کرایا جاتا ہے. تو ایسے تمام کیسز کے لیے ان کو چاہیے کہ جو پولیس کی خواتین جو پولیس میں شامل ہیں ان کو خاص ٹریننگ دیں, اور ان کو یہ ٹرین کیا جائے کہ جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے یا ایسی کوئی بات ہوتی ہے یا کوئی خاتون آ کر انہیں کوئی کیس کے بارے میں بتاتی ہے تو فوری طور پہ اس کو رپورٹ کیا جائے, فوری طور پر اس پہ ایکشن لیا جائے, اور جو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے وہ جلد از جلد کیا جائے. جیسے کہ وہ خاتون جن کا ہم بتا رہے ہیں کہ ان کی مدر نے آ کے رپورٹ کیا اور اس کے بعد وہ بچیاں غائب ہو گئی اور بعد میں وہ مدر بھی غائب ہیں, اگر فوری طور پر پولیس نے ایکشن لیا ہوتا, فوری طور پر اس شخص کو گرفتار کیا ہوتا اور یہ خبر آگے نہ پہنچی ہوتی تو وہ بچیاں ابھی یقیناً مل چکی ہوتی. تو میں سمجھتی ہوں کہ تمام چیزیں موجود ہیں, گورنمنٹ بھی اپنا کام کر رہی ہے, لیکن پولیس کو تھوڑا سا زیادہ متحرک ہونے کی ضرورت ہے اور قانون میں تیزی لانے کی ضرورت ہے کہ جو بھی ظلم کرے اس کو اس کے انجام تک جلد پہنچایا جائے تاکہ ہمیں کانفیڈنس لیول جو ہے ہمارا وہ دوبارہ سے اس پر قائم ہو ایمان سکے. صاحبہ, فائنلی یہ عدلیہ کے حوالے سے آپ کے جب کیسز وہاں پہ چلے جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ٹرائل کے اوپر پھر ٹائم لگتا ہے, ٹائم بھی لگتا ہے, اور کہ اگر آپ دیکھیں 2 چیزیں ہوتی ہیں ادھر. ایک ہوتا ہے کہ وکلا ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں, تاریخ پر تاریخ لیتے ہیں, اور دوسری طرف ہے کہ عدالتوں میں بہت زیادہ بیک لاگ ہے کیسز کا. اور ایک تو اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ فریولس لٹیگیشن فائل کی جاتی ہے, اور بہت سی فریولس لٹیگیشن ریاست کی طرف سے آ رہی ہوتی ہے. تو اگر ہم اس بیک لاگ کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں تو ریاست کو ایک ول ڈیمونسٹریٹ کرنی ہوگی کہ ہاں رول آف لا اہم ہے, رول آف لا ہماری پرائیورٹی ہے. چلیں بہت شکریہ ایمان صاحبہ آپ کا, فرحانہ صاحبہ آپ کا, سفینہ صاحبہ آپ کا, تینوں مانا کو بہت بہت شکریہ. ناظرین, بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے اور امید یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے جو ادارے ہیں, انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں, عدالتیں ہیں, سارے جو ہیں وہ اپنا اپنا کام جو ہیں وہ ٹائم پہ کریں تاکہ ایسے لوگوں کو سزائیں ہوں اور یہ جرائم جو ہیں ان کی روک تھام میں مدد مل سکے. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.